پاکستان بنا اور 47 عیسوی کے بعد لوگوں کو ہجرت کا عمل شروع ہوا تو ہمارے بزرگ سندھی ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے بستیاں آباد کر کے ہمیں دے دی. جو لوگ جے پور سے آئے, خشکی کے راستے آئے, وہ تھرپار کر کے تھرو آئے حیدرآباد, نواز شاہ یہاں آباد ہوئے. اور وہ لوگ جو سمندر کے راستے آئے, وہ بیشتر کراچی میں آ کے آباد ہوئے. مہمان نوازی بھی ہوئی. میں صرف یہ گزارش کرنا چاہوں گی, بلکہ گوش گزار کرنا چاہوں گی موجودہ حکومت سے, اور جن کا کہ میں نے ذکر کیا اس میں صرف پیر الہی بٹ صاحب نہیں کہ پروردگار انہیں جنت کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. قاضی اکبر تھے, تالپور صاحب تھے, یہ وہ مہمان نواز لوگ تھے جنہوں نے ہمیں مہربانیاں بھی بہت کی اور ہمیں جگہ بھی دی. لیکن ان کی نسلیں اس کے برعکس راستے پہ چل رہی ہیں. ہماری خواہش ہے, ہماری درخواست ہے کہ پاکستان جس بحران سے گزر رہا ہے اس کو بچانے کے لیے جو قوم کھڑی ہوئی ہے, جو طبقہ کھڑا ہوا ہے, جو تحریک کھڑی ہوئی ہے, اس کے ساتھ وہ سلوک کیجیے جو پاکستان بنانے والوں کے ساتھ آپ کے بزرگوں نے کیا تھا. اگر آپ نے ہمت پکڑ لی, دل کھول لیے, دماغ کھول لیا, تو یہ پاکستان ہر قیمت میں بچے گا. پاکستان زندہ باد. متحدہ قومی موومنٹ زندہ باد.